یہ فتح مکہ کیوں ہوئی اس کے کیا اسباب تھے اس کے پیچھے کیا تاریخ ہے پسم منظر تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم ابو صلی اللہ رسول کریم آباد فتح مکہ اسلامی تاریخ کا ایک بہت ہی اہم واقعہ ہے اور اسلامی تاریخ کے اندر یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا تھا کہ اسلام کی تعلیمات کو عام کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک دین پہنچے لوگ دین قبول کریں تو فتح مکہ کا موقع یہ موقع ہے قرآن کریم میں جس کے بارے میں آیا اداجا انصر اللہ و الفتح اور عئی تنہا سعید اللہ اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی آرزو تھی کہ کسی طرح زیادہ سے زیادہ لوگ اس دین کی طرف آئیں جنت میں جانے والے بن جائیں جہنم سے بچنے والے بن جائیں اسلامی تاریخ کے اندر اس واقعے کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور فتح مکہ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کا اصل آغاز ہوتا ہے صلح ہدیبیہ سے قرآن کریم میں جو سورہ فتح نازل ہوئی انا نہ فتح نہ لفت تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب یہ صورت نازل ہوئی تو حضرت عمر نے فرمایا کہ یا رسول اللہ اس سلح حدیبیہ کو فتح قرار دیا گیا اس لیے کہ سلح حدیبیہ میں جو شرائط رکھی گئی تھی وہ بظاہر بعض شرائط ایسی تھی جس میں مسلمانوں نے بہت دب کر صلح کی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا کہ السنا علی الحق کیا ہم حق پر نہیں ہیں علیہ علی الباطل کیا یہ باطل پر نہیں ہیں تو حضور نے فرمایا ہم حق پر ہیں یہ باطل پر ہیں حضرت عمر نے فرمایا پھر اتنا دب کر ہم صلح کیوں کر رہے ہیں انشا اللہ عامنین بہرحال وہ صلح حدیبیہ جب صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے مختلف بادشاہوں کو خطوط لکھے روم کے بادشاہ کو مصر کے بادشاہ کو فارس کے بادشاہوں کو یہ جو آپ کا خط و کتابت کا سلسلہ تھا یہ اسی دوران شروع ہوا لیکن قریش نے یہ کیا کہ وہ معاہدہ ان کی طرف سے توڑ دیا گیا قبیلہ بنو بکر کے ایک شخص نے قبیل خزا کے ایک شخص کو قتل کیا اور ظاہر ہے کہ جو خزاع کے لوگ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حلیف تھے انہوں نے آ کے حضور علیہ السلام سے شکایت کی اشعار پڑے کہ ہمارے ساتھ اس طرح ظلم ہوا ہے آپ ہماری مدد کریں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نصرت کہ اب تمہاری مدد کی جائے گی اور آپ نے یہ تک فرمایا کہ اگر میں تمہاری مدد نہ کروں اللہ میری مدد نہ کرے مقصد یہ تھا کہ جب تم سے معاہدہ ہو گیا کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں اب ہم تمہارے ساتھ ہیں رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم کی کی شخصیت اور میں ہمیں اس کی بڑی واضح مثالیں ملتی ہیں جب فتح مکہ ہو گیا فتح مکہ ہونے کے بعد انصار کو اس چیز کی تھوڑی سی ایک قلق تھا ایک بے چینی تھی کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے رسول اب اپنے شہر میں آ گئے فتح مکہ بھی ہو گیا یہ یہیں رہ جائیں گے ہم مدینہ ایسا نہ ہو اکیلے جائیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المحیا محیاکم کہ میرا جینا مرنا تمہارے ساتھ ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ معاہدے کی پاسداری تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے تیاری شروع کی اور صحابہ کراؤں کو بھی فرمایا آپ نے اس معاملے کو خفیہ رکھا تاکہ قریش کو کسی طرح پتہ نہ چلے کہ یہ لوگ یہاں آ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ کم سے کم جانی نقصان کم سے کم جنگ کے ذریعے ہم مکہ مکرمہ پہنچیں اور جانی نقصان کم سے کم ہو یہ آپ علیہ سلاحت والسلام کی اسٹریٹجی تھی اس کے لیے حضور علیہ سلاحت والسلام نے ایک تو حکمت عملی اختیار کی کہ اس کو خفیہ رکھا اور آپ نے ایک حضرت ابو قطعہ کی قیادت میں ایک لشکر ایک مقام پر روانہ کیا مم. کہ یہ وہاں چلے جائیں اور ان کو کہا کہ اگر وہاں تمہیں دشمن کا سامنا ہوتا ہے تو ان سے مقابلہ کرنا سامنا نہ ہو تو واپس آ جانا مقصد یہ تھا کہ کسی کو یہ پتہ نہ چلے کہ حضور علیہ سلاط والسلام کا رخ کس طرف ہے آپ کس طرف جانا چاہ رہے ہیں اور اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایک لیڈر کی کیا کوالٹیز ہونی بالکر. چاہیے لیڈر جب اس طرح کا کوئی بالکر. بڑا ڈیسیجن لینے جا رہا ہوتا ہے کہ معاملات کو خفیہ رکھنا جو ہمارے ملک کے حکمران ہیں ان کے پاس ملک کے بڑے بڑے را اہم راز ہوتے ہیں تو جب کوئی کسی بڑے عہدے پر آتا ہے اس کے لیے ملکی راز کو اس کی اس کی پاسداری کرنا اس کا خیال رکھنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ملتا ہے ہم. اور یہ بھی ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہر چیز ہم. کو کھلے عام علل اعلان کہہ نہیں دینا چاہیے دی. جو انسان وہ کہتے ہیں نا کہ آپ محنت اتنی دی. خاموشی سے کریں کہ آپ کی کامیابی شور مچا دیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سٹریٹیجی اپنائی اور آپ نے وہاں سے سفر کا آغاز کیا فتح مکہ روانہ ہونے کے لیے پھر آگے مزید وہ واقعات پیش آئے انشاءاللہ اس کی تفصیل پھر دلوقع ہم اس پر بات کریں ہمیں کیا پیغام ملتا ہے فتح مکہ سے خاص اس سینس میں کہ ہم تو عام طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی فتح کرنی ہے کسی شہر کو فتح کرنا ہے یا ہمیں اسلامی حکومت کا نفاذ کرنا ہے تو وہ تو بنا جو ہے نا عام طور پہ ہمارا تو تصور یہی یہ ہے یہ فتح مکہ ہمارے لیے کیا پیغام ہے جی بالکل جب بھی سیرت کا کوئی واقعہ بیان کیا جاتا ہے تو اس میں اصل بات یہی ہوتی ہے کہ ہمارے لیے میسج اور پیغام کیا ہے ہمارے لیے سیکھنے کی چیزیں کیا ہیں لیکن فتح مکہ کا واقعہ ایسا ہے کہ اس میں امت کی رہنمائی کے لیے بہت عظیم اسباق اور دروس موجود ہیں ایک بات جیسے ہم نے عرض کی شروع میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکمت عملی تھی جو اسٹریٹجی تھی ایک وہ چیز ہے جو ہمیں سیکھنے کو ملتی ہے اور اس میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ کی کوالٹیز تھیں کہ آپ آپ دیکھ رہے تھے جب صلح حدیبیہ ہو رہی تھی کہ لوگ ناراض ہو رہے ہیں پریشان ہو رہے ہیں لیکن آپ علیہ السلام والسلام نے جو فیصلہ کرنا تھا آپ نے وہ فیصلہ کیا اس سے بھی ہمیں جو چیز سیکھنے کو ملتی ہے کہ لیڈر وہ نہیں ہوتا جو قوم کے پیچھے چلتا ہے لیڈر وہ ہوتا ہے جو قوم کو اپنے پیچھے چلاتا ہے آج ہمارے ہاں لیڈروں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ کہ جس رخ پہ عوام چل رہی ہوتی ہے جس رخ کی ہوا ہوتی ہے لیڈر بھی اس رخ پہ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں ایون کہ عوام علماء سے بھی یہ مطالبہ کر رہے ہوتے ہیں کہ جب ساری عوام یہ بات کر رہی ہے تو آپ بھی یہ بات کرنا شروع کرتے ہیں اب تو یہ تک ہو گیا کہ اب کوئی نئی چیز اگر آتی ہے وہ آپ سے اگر پوچھتے ہیں یہ پروڈکٹ یا یہ کام یا یہ بزنس جائز ہے یا ناجائز ہے تو آپ اگر اس پہ ریسرچ کر کے بتائیں کہ یہ ناجائز ہے تو آپ کو پریشرائز کریں گے کہ نہیں آپ کسی طرح فتویٰ دیں کہ یہ جائز ہے تو ایک جو اہم چیز ہمیں سیکھنے کو ملتی ہے وہ یہ ہے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے عام معافی کا اعلان کیا کہ جب ایک صحابی نے کہا کہ الیوم یوم المل کہ آج جنگ کا دن ہے تو آپ نے فرمایا کہ نہیں الیوم یوم المر کہ آج رحمت کا دن ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے کر گئے تو مکہ کے لوگ تو بہت پریشان تھے اس لیے کہ انہوں نے حضور کو ستانے میں کوئی کثر تو نہیں چھوڑی تھی تو حضور علیہ صلاط و السلام نے ان سے پوچھا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا تو مکہ کے لوگوں نے کہا کہ اخن کریمن وبن اخن کریمن کہ آپ تو بہت بڑے آدمی ہیں بہت بڑے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں تو ہمیں تو آپ سے خیر ہی کی توقع ہے تو آپ علیہ السلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں وہی بات کہوں گا جو میرے بھائی حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو کہی تھی لا تصریب علیہ کو ملیوں کہ آج کے اوپر آج تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا ادہبو ان تمطلق تم سب میری طرف سے آزاد ہو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عام معافی کا اعلان کیا کہ جو حرم میں داخل ہو گیا وہ امن دی. میں جو ابو حضرت ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو گیا وہ امن میں جس نے اپنے گھر کا دروازہ اپنے لیے بند کر دیا وہ امن میں چند ایسے لوگ تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی تھی آپ کی شان میں بے ادبی کی تھی ان ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرڈر جاری کیے کہ ان کو قتل کیا جائے لیکن اس کے علاوہ آپ علیہ السلاۃ وسلم نے عام معافی کا اعلان دی. کیا اور آپ جب مکہ میں داخل ہو رہے تھے تو روایات میں آتا ہے کہ حضور علیہ السلام کا سر مبارک بالکل توازوں سے جھکا ہوا دی تھا دی اور اونٹ کی کوہان سے آپ کا سر مبارک لگا جا رہا تھا کہ کہیں کہیں اس اس میں تکبر غرور اس کا کہیں تصور ہی نہ ہے اور قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے جب اس فتح کا ذکر کیا دی تو دی اللہ نے فرمایا نَصْرُ اللَّهِ کہ جب اللہ کی مدد آ جائے اس میں بھی ہمارے لیے یہ میسج ہے کہ انسان کو جب بھی کوئی کامیابی ملتی ہے کوئی بھی اس کو کہیں وہ آگے بڑھتا ہے ترقی ملتی ہے اس کا کریڈٹ صرف اور صرف اللہ کو جاتا, اللہ ہے, جاتا, قرآن جاتا ہے قرآن کریم میں ہمیں یہی تعلیم دی گئی پھر رسول اللہ جی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا مانگی آپ نے فرمایا جی الحمد للہ وحدہ نصر عبدہ عز جندہ وحزم الاحزاب وحدہ کہ تمام تعریفیں اس ایک اللہ کے لیے جس نے اپنے بندے کی مدد کی اپنے دشمنوں کو شکست دی اور مسلمانوں کو مغلوب کیا اس میں بھی ہمارے لیے شک میسج شک ہے کہ شک ہم شک ہمیں شک یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہمارے قوت بازو کا ہماری اپنی کمائی اللہ کی طرف خیر کی نسبت کرنی چاہیے کہ جو کچھ ہے اللہ کا عطا کرتا ہے بے شک اس جنابت مرد کرے گا اسی طرح عورت کرے گی یا عورت کا کوئی الگ طریقے سے کرے گی وہ غسل جنابت جس طرح سے مرد کرتا ہے اسی طرح سے ہاں کوئی الگ حکم نہیں ہے وہی طریقہ ہے سب کے بس یہ ہے کہ جسم کے ہر حصے تک پانی پہنچنا چاہیے اگر چٹیا وٹیاں باندھی ہوئی ہے تو کھول کے پانی صحیح طریقے سے پہنچ جائے اصل مقصد یہ السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ میرا علماء اکرام کے پینل سے سوال ہے کہ شریع طور پر اگر کوئی بچی خلا لے لیتی ہے تو اس کے لیے قرآن و حدیث میں کیا طریقہ کار ہے کہ وہ خلا کے بعد اپنی دوسری شادی کر سکتی ہے اور خلا کا کانسیپٹ جو ہے اسلام میں اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال دیں مفتی صاحب خلا شرعی کے حوالے سے جو پوچھ رہے ہیں کہ اس پر ہمارے پروگرام میں پہلے بھی بات ہو چکی ہے خلا کا ہمارے ہاں جو تصور ہے نا یک طرفہ اور یہ جو تصور پایا جاتا ہے کہ خلا اصل میں عورت کا حق یعنی حق طلاق ہے کہ جب عورت چاہے تو وہ مرد سے جیسے مرد طلاق دے سکتا ہے جب عورت کے جی میں آئے وہ مرد کو طلاق دے کے الگ ہو جائے یہ جو ہمارے یہاں خلا کا تصور پایا جاتا ہے یہ اسلام کا تصور نہیں ہے خلا دو طرفہ معاملہ ہے دو طرفہ معاملہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ عورت شوہر سے ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ مجھے میں آپ سے خلا لینا چاہتی ہوں مثلا اپنا مہر معاف کر کے یا کوئی رقم دے کے آپ مجھے خلا دے دیں طلاق دے دیں اور شوہر اس کے بدلے میں اس کو طلاق دے دیتا ہے یا خلا نامے پہ خود دستخط کر دیتا ہے یہ خلا کا شرع طریقہ ہے جو شریعت نے بتایا ہے یہاں یہ بات سمجھنا بھی ضروری ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو خلا ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ بات بات پہ گھروں میں کسی معاملے پہ کوئی لڑائی دی. ہوئی عورت عدالت پہنچ جاتی ہے کہ میں نے اپنے شوہر سے خلا لینی دی. ہے عدالت تین نوٹس جاری کرتی ہے شوہر کو تین نوٹس میں شوہر نہ آئے تو تین نوٹس کے بعد عدالت دی. خلا کی ڈگری جاری کر دیتی ہے یہ جو ہمارے ہاں ایک کھلے عام سلسلہ عدالتوں میں شروع ہو گیا ہے بغیر پوچھ تاچھ کے ایسے ہی خلا دی. دینے کا اس سے خلا ہوتی نہیں ہے تو اس لیے اس میں احتیاط کرنی چاہیے کوئی اگر ایسی سچویشن ہے کہ عورت پہ ظلم ہو رہا ہے حقیقت میں جس کو شریعت ظلم سمجھتی ہے تو ایسی صورت میں عدالت کو فسخ نکاح کا حق حاصل ہوتا ہے لیکن ہمارے ہاں جو عمومی چیزیں چل رہی ہیں یہ ٹھیک ہے جی بات کر رہا ہوں کراچی سے دی جی سر فرمائیے سر میرا سوال یہ تھا کہ زکات کے حوالے سے میرا سوال تھا کہ جو دودھ دینے والے جانور ہوتے ہیں کیا ان کے اوپر بھی زکوٰۃ لازم ہوگی یا ان کے صرف دودھ کے اوپر زکوٰۃ ہوگی ٹھیک ہے مفتی رشید صاحب دیکھیں جانوروں کا جو زکوٰۃ کا نصاب ہے وہ بہت مختلف ہے اور اس میں زکوٰۃ لازم ہونے کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ وہ عام چارہ کھاتے ہوں یعنی ایسا نہ ہو کہ اس کو آپ چارہ لا کے دیتے ہوں تو میرا خیال یہ ہے کہ اللہ یہ کہ اگر وہ جانور کسی نے تجارت کے لیے رکھیں ایک, ایک جیسے پہاڑوں واڑوں میں رکھتے ہیں وہ تو تجارت ایک کے ایک لیے نہیں ہوتے وہ دودھ نکالنے کے لیے ہوتے ہیں یعنی اس کے دودھ کی تو تجارت ہوتی ہے جانوروں کی تجارت نہیں ہو رہی ہوتی تو اگر کوئی جانور اس لیے خرید رہا ہے کہ اس کو میں آگے بیچوں گا پھر تو وہ مال تجارت بن جائے گا پھر اس پہ زکات ہوگی اس کے بغیر نہیں ہے ہاں لیکن اگر اس نے تجارت کے لیے وہ نہیں خریدا دودھ نکالنے کے لیے جانور خریدے ہوئے تو اس کی دودھ پر یا دودھ کی قیمت پر انکم پر تو ہوگی لیکن جانوروں کی قیمت پہ زکاتی ہے صاحب دو سوال پوچھے ایک زکات کے حوالے سے پوچھا ہے انہوں نے زکات کا کیا سوال تھا کہ کیلکولیٹ کس طریقے سے کریں وہ اچھا دیکھیں زکات کی قیمت فروخت کا اعتبار ہوتا ہے زکات میں یعنی جو چیز آپ نے بیچ جب بیچیں گے تو بیچتے وقت اس کی کیا قیمت ہوگی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ مختلف لوگوں کو مختلف ریٹ پہ دیتے ہیں کسی کو ایک سو دس کی کسی کو ایک سو بیس کی تو جو اس کا ایک متعین کسی بھی چیز کا ایک ریٹ ہوتا ہے کہ بھائی یہ چیز اتنے کی بکے گی باقی آپ اگر زیادہ کی بیچ رہے ہیں تو بعد جی. میں حساب کتاب کر کے دیکھ لیں کوئی سو دو سو روپے کا ہی فرق آئے گا تو اس حساب سے وہ تھوڑی زیادہ دے دیں تو کوئی اتنا بڑا جی ہم جی بات کر رہا ہوں کراچی سے میرا سوال ہے آج کل آن لائن ٹریڈنگ کے حوالے سے سوال ہے آج کل جو ہے نا بائنری ٹرینڈنگ ہو رہی ہے جس میں ایک منٹ کی وہ چارٹ ہوتا ہے جس میں آپ کو اینالائس کرنا ہوتا ہے کہ یہاں سے فرض کیا کرنسی کی ویلیو اوپر جائے گی یا نیچے جائے گی اگر وہ آپ کا اینالائس صحیح ہوا تو وہ آپ کی اماؤنٹ ڈبل ہو جاتی ہے اور اگر وہ آپ نے غلط وہ کیا تو اس میں جو کہ وہ آپ کا لاس ہو جاتا ہے اور سیم یہی چیز جو ہے آج کل آن لائن گیمز میں ہو رہا ہے گیم میں بھی بیٹ لگائی جاتی ہے دس بیس پچاس سو کی بیٹ لگائی جاتی ہے تو اس میں اگر وہ بیٹ کی لگ گئی جی تو آ, اس میں آ, لگ جاتی ہے تین ہزار چار ہزار کسی کی دس ہزار بھی لگ جاتی ہے اور اگر نہیں لگتی تو وہ لاس ہو جاتا ہے تو کیا یہ ٹریڈنگ اور یہ جو آن لائن گیم سے جو کمائی ہوتی ہے تو کیا یہ حلال ہوگی مفتی صاحب دیکھیں بائنری ٹریڈنگ کی جو بات کر رہے ہیں اس میں وہی جوئے کا ایلیمنٹ ہے نا کہ اگر ایسا ہوا تو اتنے کا ایسا ہوا تو اتنا یہ سارا وہی جوئے کا ایلیمنٹ ہے مطلب کوئی یقینی چیز اس میں نہیں ہوتی تو آپ نے کوئی بھی پیسہ اگر اس میں لگایا ہے تو وہ ڈوب بھی سکتا ہے آپ کو زیادہ بھی مل سکتا ہے کم بھی مل سکتا ہے تو اس وجہ سے اس کے جواز کا اور گیمس میں بیٹھ لگانے کے بعد وہی بات ہے جوا چاہے گیم میں ہو ٹریڈنگ میں ہو کہیں پر بھی ایلیمنٹ ہوگا تو وہ ٹھیک ہے نکا نہیں ہوا تین تولا آپ کی منگیتر کے پاس ہے چار تولہ آپ کے پاس ہے اس کے اوپر زکات لگتی ہے لگتی مفتی صاحب انہوں نے دیا ہے تین تولہ جیتن جی تو بس اگر ان کو مالک بنا دیا ہے تو وہ اس کا مطلب سونے کی مالک بن گئی ہیں وہ جی تو پھر ایسی صورت میں ظاہر ہے کہ تین تولا سونا اتنا ہے کہ اس کے ساتھ آپ جب کوئی اور کیش نقدی کچھ چیزیں ملائیں گے تو ساڑھے بار تولہ چاندی کو پہنچ جاتا ہے تو ان پہ ظاہر ہے ہوگی پھر